अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, एवरीथिंग इज चैनल में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज दोबारा आप लोगों की खिदमत में एक नए वीडियो और एक नए अपडेट के साथ हाजिर हूँ। दोस्तों, आज का हमारा वीडियो उन सऊदी मवादनीन और उन गैर मुल्की मुकीमीन के लिए एक अच्छा खबर है जो गाड़ियों का कारोबार करता है या वो अपना गाड़ी लेना चाहता है या उसने गाड़ी ऑलरेडी ली है और उसको अपने नाम पर कर लेते हैं, तो उसके लिए दोस्तों ये वीडियो खुशखबरी का है। इसके बारे में दोस्तों आज उकाज अखबार, आप लोग जानते हो कि सऊदी का एक बातिमाद अखबार है, एक बातिमाद इदारा है, जिसमें दोस्तों बताया जा रहा है कि मसादर ताहिद मत नकल मिल्किया मुरकिबात अफराद अबर अबशर करीबन, यानी दोस्तों कि सऊदी वजारत दाहिलिया अबशर में मुरकिबात के मुतालिक एक नया फ्यूचर ऐड कर रहा है, जिसके जरिए से गाड़ी के मालिकान अपने गाड़ी अबशर के जरिए अपने नाम करेंगे, जिसके बारे में दोस्तों आगे बता रहे कश्यप मसादर अन करीब ताहिद نقل ملكية مركبات أفراد عبر نظام أبشر والتي تغني المواد المقيم أن مراجعة معارض سيارات ومكاتب الحاسة، يعني دوستو كشف مصادر يعني ذرائع بتا رہا ہے کہ ان قریب اتحاد مدى نقل ملكية مركبات کے ان قریب گاڑیوں کا جو ملکیت کا مسئلہ ہے وہ ان قریب أبشر کے ذریعے سے ایک دوسرے کے نام پر ٹرانسفر ہو جائے گے، والتي تغني المواد المقيمين يعني مقيم کو اور سعودی مواطن کو مراجعة معارض کسی بھی قسم کے معارض میں یا مکاتب جو سیارات کے مکاتب ہے آپس ہے اس میں جانے کا ضرورت نہیں ہوگا، ان قریب یہ فیوچر ابشر میں ایڈ کر دیا جائے گا، کیونکہ دوستو بتایا جا رہا ہے کہ آلریڈی ایڈ کر دیا گیا ہے، وہ ابھی تجرباتی مراحل میں ہے اور ان قریب جب اس کا تجربہ کامیاب ہو جائے گا تو یہ تمام لوگ کے ابشر میں اجنبی ہو یا سعودی ہو اس میں ایڈ کر دیا جائے گا، جس کے بعد جو دوست اپنا گاڑی خریدنا چاہتا ہے یا جس نے گاڑی لی ہے یا جو لوگ معرض میں گاڑیوں کا کاروبار کرتا ہے تو اس کے لیے ایک مسئلہ ہوتا تھا جب وہ اپنا گاڑی اپنے نام پر کر لیتا تھا یا جو اس نے گاڑی بھیجی ہے اس آدمی کے نام پہ کر لیتا تھا، تو اس کو مختلف معارض میں مختلف مکاتب میں اس کو جانا پڑتا تھا، اس میں کچھ دن بھی خراب ہوتے تھے اس کا، تو اس قانون کے آنے کے بعد جو نیا فیوچر ہے ابشر میں یہ انشاءاللہ جلد کچھ دنوں میں ایڈ کر دیا جائے گا، تو اس کے آنے سے پھر آپ جو ہے اپنا گاڑی یا دوسرے گاڑی ابشر کے ذریعے سے ایک دوسرے کے نام پر کر سکتے ہو، لیکن اس کے لیے دوستو کچھ شرائط ہے غیر ملکی کے لیے بھی اور اجنبی کے لیے، جو بھی اپنا گاڑی اپنے نام پر کر لیتا ہے یا دوسرے کے نام پہ کر لیتا ہے تو اس کے لیے پہلا شرط جو ہے اس گاڑی کا جو استعمارہ ہو اس ساری مبہول ہو، ویلڈ ہو، ایکسپائر نہیں ہو، اس کے ساتھ ساتھ جو سعودی یا غیر ملکی یہ گاڑی اپنے نام پر کر لیتا ہے یا دوسرے کو ٹرانسفر کر لیتا ہے تو اس کا بھی اقامہ ساری اور مبہول ہو، اقامہ ایکسپائر نہیں ہوں، یہ جو آپشن دوستو ان قریب اپڈیٹ کر دیا جائے گا، یہ فیوچر آ جائے گا ابشر میں، یہ صرف افراد کے لیے ہے جو عام لوگ ہیں، عام غیر ملکی ہے، عام سعودی ہے، اس کے علاوہ جو مؤسسے ہے، جو کمپنی ہے، اس کے لیے یہ آپشن، یہ فیوچر ابھی سٹارٹ نہیں ہوگا، یہ صرف افراد کے لیے ہوگا۔ خیال ہے کہ اس سے پہلے سعودی وزارت داخلیہ نے گاڑی کے متعلق ابشر میں گاڑی کی تعمیر چیک کرنا، گاڑی کا چیسس نمبر گاڑی کی نمبر سے یا گاڑی کی استعمال نمبر سے چیک کرنا اور ایک اور سروس بھی ایڈ کر دیا گیا ہے اس سے پہلے، جس میں ابشر کے ذریعے سے کوئی بھی آدمی اپنی گاڑی کا رقم نمبر جو نمبر پلیٹ ہے وہ چینج کر سکتا ہے۔ تو یہ تھی دوستو گاڑی کے متعلق ایک نیا اپڈیٹ۔ اسی طرح سعودی کی ہر قسم کی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔